अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 19 मार्च 2020 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस अहम तरीन हदीस से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स मर जाता है तो सुबह शाम इसका ठिकाना जन्नत या जहन्नम इसको दिखलाया जाता है और इससे कहा जाता है कि यही तुम्हारा ठिकाना है, यहाँ तक कि तुम अपनी कब्र से उठाए जाओगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन ख़बरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर लाजमी कर दीगा ताकि दूसरे लोग भी फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, ममलिकत में वो तमाम प्राइवेट सेक्टर्स की कंपनी और गैर मुल्की अफराद जो यहाँ पर काम करते हैं, अकामे के टैक्सेस और फैमिली टैक्स की वजह से काफ़ी मुश्किलात में देखे गए हैं। इसी तरह से अभी एक ताज़ा तरीन जो खबर आई थी कि मुख्तलिफ इदारों के या मुख्तलिफ सिटीज़ की जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं उनके नुमाइंदों ने एक कॉन्फ्रेंस की थी, एक इजलास मुनक्कद किया था, जिसमें ये बात डिस्कस हुई कि जो सऊदी हुकूमत से रिक्वेस्ट की जाएगी कि जो मौजूदा हालात हैं, बिजनेस बिल्कुल डिस्टर्ब हुआ है, तो जो टैक्सेस हैं अकामों के उसे कम कर दिया जाए या ख़त्म कर दिया जाए। इस बारे में कोई मज़ीद अपडेट जैसी आती है वो आप हजरात से फ़ौरन शेयर कर दी जाएगी। याद रखें, दीगर ममालिक की ख़ास तौर पर यूके की हुकूमत ने तमाम अफराद पर जो 1 साल का टैक्स है उसे ना लेने का अहकाम जारी किए हैं। हो सकता है दीगर ममालिक में भी इस तरह की रीत पढ़ते हुए ये टैक्सेस ख़त्म किए जाएं। याद रखें, अभी मैंने आपसे कल खबर शेयर की थी कि हाल में एक शख्स ने अपनी बहुत सारी दुकानों के किराए माफ़ कर दिए हैं ताकि उनके जो भी किराएदार हैं वो इस मुश्किल वक्त में उनकी मदद हो सके। सऊदी वजारत तजारत के इंस्पेक्टर्स और सऊदी महकमे खुराक ने मुश्तरका तौर पर तजारती इदारों और गोदामों पर छापामार कार्रवाइयाँ शुरू कर रखी हैं। एक तजारती इदारे के गोदाम पर छापामार कार्रवाई के बाद 20 लाख से जायद मास्क और दस्ताने यानी ग्लव्स बरामद कर लिए गए हैं। तजारती इदारे का मालिक इस स्टॉक को महंगे दामों फरोख्त करना चाहता था, इसलिए उसने जखीरे किए हुए थे। एहलकारों ने तमाम मास्क और ग्लव्स जब्त कर लिए हैं, जबकि गोदाम के जिम्मेदार को कानूनी सजाएं देने के लिए मुतल्लिका हुकाम के हवाले भी कर दिया गया है। वजारत तजारत ने तमाम ताजरों को एक बार फिर से खबरदार कर दिया है कि पहली फुर्सत में हिफाजती मास्क और ग्लव्स यानी दस्ताने जखीरा किए अगर हैं तो वो मार्केट में लाजमन लेकर आ जाएं। अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो इनके खिलाफ ऐसी कार्रवाई की जाएगी कि ये हमेशा याद रखेंगे। वजारत तजारत ने तमाम कस्टमर्स यानी सार्फिन से कहा है कि वो ऐसे किसी भी इदारे के बारे में अगर जानते हैं जो हिफाजती मास्क और ग्लव्स या दीगर चीजें वो महंगे दामों फरोख्त कर रहे हैं तो इनके खिलाफ शिकायती सेंटर पर राब्ता करें, जिसका नंबर 1900 याद रखिएगा 1900 है। या वजारत तजारत की वेबसाइट ओपन करके उस पर कंप्लेन करें ताकि ऐसे अफराद के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जा सके। सऊदी हुकूमत की एहतियाती तदाबीर और बेहतरीन आगाही मुहिम के बाद पाकिस्तान एम्बेसी जद्दा के तमाम कौंसलर विजिट जो वो मुख्तलिफ शहरों में अपने पाकिस्तानी भाइयों की मदद के लिए उनके पासपोर्ट्स और उनके शनाख्ती कार्ड या दीगर जो उनके मुश्किलात होती हैं उनके शहरों में जाकर हल करते हैं, वो तमाम विजिट उन्होंने ताहुक्म सानी मुअत्तल कर दिए हैं। इसी तरह रियाद में भी पाकिस्तानी एम्बेसी रोज़मर्रा कौंसलर खिदमात की फराहमी में कमी का फैसला कर चुकी है। लिहाजा तमाम गैर मुल्की अफराद कोशिश करें कि 1 अप्रैल से ही इन दोनों इदारों से रुजू करें। सऊदी वजारत सेहत ने ममलिकत में मौजूद तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद से ये कहा है कि लाजमन वो वजारत सेहत की जो हदायत हैं उस पर अमल करें। गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर ना निकलें। अगर उनका फिर भी बाहर जाना हो तो छोटे बच्चों को कोशिश करें कि बाहर ना लेकर जाएं, क्योंकि ख़ास तौर पर अक्सर जो सुपर मार्केट्स हैं जैसे पांडा, लुलू या तमीमी या उथैम वगैरह की जो बड़ी मार्केट्स हैं, इसमें अक्सर बच्चे जाते हैं तो वो छोटी ट्रॉलीज़ में बैठ जाते हैं और उसके बाद इन ट्रॉलीज़ पर पता नहीं किस किस शख्स के हाथ लगे होते हैं। तो बहुत एहतियात करें। आजकल जो वबाई मर्ज फैला हुआ है इसके असरात उनमें मुंतकिल हो सकते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर अभी तक की जो तहकीकात के बाद बात सामने आई है कि सांस के ज़रिए इस मर्ज़ का ज़्यादा असर नहीं होता, बल्कि हाथों से या दीगर जो अज्जा हैं बॉडी के उससे ज़्यादा असरअंदाज हो रहा है।
سعودی محکمہ ٹریفک یعنی مرور نے اعلامیہ جاری کر کے اس مملکت میں موجود تمام افراد سعودی شہری اور غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ دفاتر بند ہونے کی بنیاد پر تمام افراد ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے وہ تمام سہولیات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں جو اکثر وہ آفیسز میں آ کر حاصل کرتے تھے۔ ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے وہ اپنے ڈرائیونگ لائسنس کو تجدید کر سکتے ہیں، آتھرائزیشن لیٹر بھی وہ حاصل کر سکتے ہیں، اپنی انشورنس کی ویلیڈیٹی کو انکریز بھی وہ کروا سکتے ہیں۔ وہ تمام ٹریفک جرمانوں کی اماؤنٹ جو وہ بینکوں کے ذریعے جمع کرتے ہیں ان کا ڈیٹا وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے چیک کر سکتے ہیں۔ سعودی پبلک پروسیکیوٹر نے اس وقت مملکت کے حالات اور پھیلی ہوئی بیماری کو دیکھ کر افواہیں پھیلانے والے ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ سعودی اعلی حکام کی جانب سے یہ بات پہلے کی گئی تھی۔ دنیا بھر میں جو بیماری پھیل چکی ہے اس سے متعلق بے بنیاد اور غیر مصدقہ معلومات اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر شیئر کرنا قانوناً جرم ہے جس پر بڑی سزائیں ہوں گی۔ سوشل میڈیا کی نگرانی کرنے والے ادارے کا کہنا ہے کہ انہیں اطلاع ملی تھی کہ ایک شخص بے بنیاد معلومات پھیلا رہا ہے۔ اس شخص کو تلاش کر کے گرفتار کر لیا گیا ہے جس نے دوران تفتیش اپنی غلطی کا اعتراف بھی کر لیا ہے۔ پبلک پروسیکیوشن نے اس شخص پر افواہیں پھیلانے کی بنیاد پر اور بے بنیاد معلومات فراہم کرنے کی وجہ سے امن و امان کو خراب کرنے اور لوگوں کو بدظن کرنے، حکومتی کوششوں کو مشکوک بنانے اور احتیاطی تدابیر کو ناکافی قرار دینے کے الزامات عائد کر کے عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ ادارے کا کہنا ہے کہ اس طرح گمراہ کن باتیں سوشل میڈیا پر پھیلانے کے جرم میں کم سے کم 3 سال قید اور 30 لاکھ ریال جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ ادارے کا کہنا ہے کہ وہ اس وقت افواہیں پھیلانے اور بے بنیاد معلومات شیئر کرنے اور من گھڑت خبریں پھیلانے والے لوگوں کو گرفتار کرے گا اور ایسے افراد کی مکمل نگرانی بھی کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب میں موجود تمام غیر ملکی افراد کو چاہیے کہ سعودی عرب کے قوانین کا مکمل احترام کریں، باوثوق ذرائع سے جو خبریں شیئر ہوتی ہیں انہیں دیکھیں تاکہ آپ کو صحیح معلومات مل سکیں۔ مکہ المکرمہ گورنریٹ کی جانب سے عوام سے یہ کہا گیا تھا کہ کسی بھی صورت میں ایسی جگہوں پر نہ جائے جہاں پر پابندی لگی ہوئی ہے، خاص طور پر پارکوں میں، ساحل سمندر پر یا دیگر جو بھی ایریاز ہیں وہاں پر جانے سے گریز کریں۔ عوام نے اپنی حکومت کا مکمل ساتھ دیا ہے۔ آپ ان تصاویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ مکہ المکرمہ، طائف کے علاقے یا دیگر سعودی عرب کے جو بھی علاقے ہیں جہاں پر حکومت نے عوام کو جانے سے منع کیا ہے، عوام ایسی جگہوں پر نہیں جا رہے، جو کہ ایک بہترین کوآپریشن کا ثبوت ہے۔ اسی بنیاد پر وزارت صحت بھی یہ اعلامیہ جاری کر رہا ہے کہ اگر عوام اس چیز کو شکست دینا چاہیں گے تو لازماً اس وبا سے جلد ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں نیشنل واٹر کمپنی نے مملکت بھر میں سروس سینٹر کی تمام شاخیں بند کر دی ہیں۔ اس طرح یہ تمام سینٹرز 30 مارچ تک بند رہیں گے۔ یہ فیصلہ تمام شہریوں اور غیر ملکیوں کی صحت کو مد نظر رکھ کر کیا گیا ہے۔ اگر کسٹمر کو اپنی کوئی بھی شکایت درج کرانی ہو تو برانچ بند ہونے کے باوجود ای برانچ کے ذریعے 24 گھنٹے اپنی شکایات نوٹ کرا سکتے ہیں جنہیں ہنگامی بنیاد پر حل کیا جائے گا۔ اس وقت پوری دنیا ایک انتشار اور مشکل حالات سے گزر رہی ہے۔ اس مشکل وقت میں بھی سعودی حکومت نے جیل میں موجود قیدیوں کو فراموش نہیں کیا ہے۔ سعودی جیل انتظامیہ نے اس جان لیوا مرض سے بچاؤ کے لیے قیدیوں اور جیل کے عملے کی سلامتی کے لیے اعلیٰ حفاظتی انتظامات شروع کر دیے ہیں۔ جیلوں میں موجود قیدیوں کو صحت سے آگاہی اور بچاؤ کے لیے لیکچرز دیے جا رہے ہیں۔ تمام جیلوں میں دروازوں کے باہر ہیلتھ یونٹ قائم کر دیے گئے ہیں۔ تمام قیدیوں کو ان کے بیرکس میں بھیجنے سے پہلے طبی معائنہ کیا جا رہا ہے۔ تمام قیدیوں کو حفاظتی ماسک اور گلوز فراہم کیے گئے ہیں۔ قیدیوں کی ملاقات پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ سعودی حکومت اپنی عوام کی صحت کے لیے جس قدر اہم ترین اقدامات کر رہی ہے اسے پوری دنیا بہت اپریشیٹ کر رہی ہے۔ دنیا بھر کے موجودہ حالات کی بنا پر خام تیل کی قیمتیں مسلسل کمی کا شکار ہیں۔ مئی کے ہونے والے سودوں میں ایک بیرل تیل کی قیمت 4.8% ریکارڈ کی گئی ہے۔ یاد رہے کوئی بھی انٹرنیشنل لیول پر کوئی ڈیلنگ کی جاتی ہے وہ 2.5 سے 3 مہینے پہلے طے کی جاتی ہے، لہٰذا مئی کے سودے ابھی کیے جا رہے ہیں۔
میں آپ تمام حضرات کو اپنی پچھلی ویڈیوز میں اگر آپ نے یہ دیکھی ہیں تو یہ بتاتا آیا ہوں کہ ممکن ہے کہ موجودہ حالات کی بنا پر اوپیک میں روس کی طرف سے کی جانے والی خلاف ورزیوں کی وجہ سے قیمتیں $26 سے $25 تک پہنچ جائیں۔ مختلف اخبارات اور انٹرنیشنل رپورٹس کا کہنا ہے کہ فروری میں تیل $59 فی بیرل فروخت کیا جا رہا تھا اور اب اس کی قیمتیں عالمی منڈی میں $28.6 فی بیرل پہنچ گئی۔ سعودی محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ مملکت کے ساؤتھ ریجن میں کافی بارشوں کی پیشنگوئی کی جا رہی ہے، لہٰذا کل سے بارشیں وہاں پر شروع ہونے جا رہی ہیں۔ تمام افراد احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ مزید انہوں نے کہا کہ جازان، عسیر، البہا اور نجران میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی اور مزید اطلاعات جو آئی ہیں کہ ریاض اور اس سے ملکہ علاقوں میں گرد و غبار کا طوفان رہے گا، تیز ہوائیں چلیں گی۔ مزید انہوں نے کہا کہ مکہ المکرمہ میں سب سے زیادہ ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا ہے اور سب سے کم ٹیمپریچر طائف میں ریکارڈ کیا گیا ہے جو کہ 4 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ سعودی